अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग मुदस्सिर में आपको खुश आमदीद है। वैसे इस वक्त हमारे साथ शाकिर अली साहब मौजूद हैं। शाकिर अली साहब की जो वजह शोहरत है वो तो कुछ और है, वो भी आपको हम बताएंगे। लेकिन आज जो इन्होंने ये अब हमारे पास आए हैं और इसकी वजह ये है कि ये एक इन्होंने पिटीशन फाइल की थी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। कहते हैं कि जो अरशद शरीफ हैं उनके कत्ल की FIR जो है वो शरीफ ख़ानदान पर होनी चाहिए। वो क्यों होनी चाहिए वो उन्होंने पिटीशन में भी लिखा है, इनसे हम पूछेंगे। जो इसकी पहली हेयरिंग हुई थी 29 तारीख को, उसमें कोई समाअत नहीं हो सकी थी। लेकिन जो 6 तारीख को जो हेयरिंग हुई है उसमें जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं अहमद अरशद महमूद, उन्होंने इसको समाअत के लिए मंजूर किया है और उसमें नोटिस किए हैं SHO को, SSP इस्लामाबाद को और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस को नोटिस हुए हैं। और 19 तारीख की जो है इसकी फर्दर जो है इसकी मज़ीद समाअत होगी। शाकिर साहब से हम ये पूछेंगे कि पहले इनकी थोड़ी वजह शोहरत जो है मैं आपको बता दूं कि इन्होंने जो है वो साकिब निसार, जिस वक्त अपने दौर में साकिब निसार साहब जो हैं वो उनका बड़ा तूती बोलता था, उस वक्त शाकिर साहब ने जो है वो उनको उनकी अदालत में बेइज्जत किया था। और इन्होंने जो है ये कहा था कि तुम रिश्वत लेते थे मेरे से, सेक्रेटरी लॉ थे जब, तुमने उस वक्त भी जो है मेरे से रिश्वत दी थी। तो वो क्या हुआ उस केस का पहले बताए ना, वो साकिब निसार के साथ क्या वाक़या हुआ था आपका? असल में साकिब निसार जो है एक अच्छा आदमी था। हाँ, मैं बता देता हूँ। अच्छा क्या मतलब, जितना गंदा कहा जाए, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस में साकिब निसार से ज़्यादा गंदा आदमी शायद ही कभी कोई आया हो। ठीक है, वो तो इंतहाई करप्ट आदमी था। और मेरा एक मामला था, वफाकी मुअत्सिब का फ़ैसला था मेरे हक़ में, तो मैं और हासिल दोनों मिल के गए थे और खालिद अनवर से मिनिस्टर से हमने मिलना था। जब मैं मिनिस्टर के कमरे में गया हूँ तो ये बदबख्त मिनिस्टर के पास बैठा हुआ था और सेक्रेटरी लॉ था ये। हालांकि ये सही मानों में एक क्लर्क से ज़्यादा की हैसियत का आदमी नहीं है, लेकिन ये नवाज शरीफ हैं, बादशाह हैं इस मुल्क के, वो जिसको जो चाहे बना दें। उन्होंने ही इसको यहाँ तक पहुँचाया है और उसके बाद उसने इनको जो सबक दिया है वो भी माशाल्लाह अच्छा ही दिया है। क्योंकि तो उससे जो आपने एप्लीकेशन वगैरह दी थी उसका क्या बना? नहीं, वो बना तो जाते जाते वो रेफरेंस खुद ही डिसमिस कर गए। जी हाँ, वो असल में ये हुआ, इसने मुझसे 20 लाख रुपए मांगे उस वक्त। हाँ, तो मेरा पैसे भी ज़्यादा थे, 1 करोड़ कोई 52 लाख रुपए का पेमेंट जो आज तक नहीं हुई है। तो आप इनको 20 लाख रुपए दे देते तो ये आपको पैसे दे देते। वो ज़्यादा थी, तो वो बहरहाल ना हुआ। जब पैसे नहीं दिए तो फिर इसके वालिद से रब्ता हमने किया है, लाहौर में एक हमारे दोस्त हैं वकील, उनके ज़रिए। अच्छा। इसके वालिद ने भी कहा, मैंने कहा यार अगर ऐसी बात है तो मैं चेक अभी दे देता हूँ एक आपको, हमें आप पेमेंट तो करा दें ये। वो क्या कहते हैं? वो कहने लगा नहीं कैश लूँगा। अच्छा। वो कहने लगा मैं कैश लूँगा। अभी हम बात करते हैं कि अभी जो अभी आज की जो पिटीशन है आपकी इसके ऊपर। जी जी। तो अरशद शरीफ साहब जो हैं ये आप उनकी पिटीशन लेके आ गए हैं जी। तो ये तो पिटीशन जो है ये तो लानी चाहिए, कोई ब्लड रिलेटिव हो वो लेके आए। उनकी 2 माशाल्लाह जी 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 बिल्कुल, 2 बेगमात हैं, उनकी वालदा हयात है। जी बिल्कुल ठीक। तो वो उनकी जगह आप लेके आ गए, आपका तो उनके साथ कोई ब्लड रिलेटिव रिलेशन नहीं है? ब्लड रिलेशन नहीं है, लेकिन एंकर पर्सन जो है वो प्रॉपर्टी होता है पूरे मुल्क की। आप अखबार के लोग पूरे मुल्क की प्रॉपर्टी हैं। अच्छा। आप अखबार के लोग किसी एक की नहीं है। मेरी अरशद शरीफ की बेवा जवेरिया सिद्दीक से टेलीफोन पर काफ़ी देर बात होती रही। अच्छा। और मैंने उन्हें कहा कि मेरे पास बहुत ज़्यादा सबूत हैं इसके कत्ल के, कि नवाज शरीफ और उसके जराइम पेशा साथियों ने ये कत्ल कराया है। तो जवेरिया साहबा इस पर क्यों नहीं पिटीशन? जवेरिया जो है, सिर्फ मैं अब ज़्यादा तो बात नहीं करता, जवेरिया को सिर्फ ज़्यादा खबरों में रहने की दिलचस्पी है। चले वो तो अल्लाह ताला समझे, अल्लाह जाने। उसने ना राब्ता मुझसे किया है। अच्छा। और मुझे डिस्करेज किया, बल्कि उसने मुझे मायूस किया है। तो ये कि मैं, चूँकि मैं अरशद शरीफ हो या कोई भी अखबार के लोग हैं, ये पूरे मुल्क के लोगों की प्रॉपर्टी है, ये ऐसा नहीं किसी एक। दूसरा ये बताइए कि ये आपने जो पिटीशन की है इसमें तो आपने किस किस को ये मैं नाम पढ़ नाम आप पढ़ सकते हैं। पिटीशन अंडर सेक्शन 22A and B ऑफ CIPC फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ FIR अगेंस्ट हुसैन नवाज, मोहम्मद नवाज शरीफ, मोहम्मद शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, मरियम औरंगज़ेब, इसहाक डार, सलमान शहबाज, हमजा शहबाज शरीफ, परवेज़ रशीद, राना सनाउल्लाह, नासिर भट्ट, वक़ार अहमद एंड खुर्रम अहमद फॉर कोल्ड ब्लडेड मर्डर ऑफ अरशद शरीफ। जी, इतने लोग हैं।
تو ان میں یہ ساروں کا آپ نے کیسے نیکسس وغیرہ؟ ان کے ساروں کے ثبوت میں نے بہت موٹی فائل ہے جو کورٹ میں نے پیش کی ہوئی ہے۔ مریم اورنگزیب کا کیا بیچ میں اس میں ثبوت؟ مریم اورنگزیب کے تو بہت بیانات ہیں، آپ کے اخبار کی کٹنگ ہے۔ پرویز رشید تو ڈان لیک والا ہے، وہ تو ہمیشہ اصل سارے کرائم میں وہ شریک ہے، جتنے کرائم ہو رہے ہیں شریف خاندان کی طرف سے۔ حسن اور حسین نواز وہ تو باہر اپنا کاروبار نہیں، کر رہے ہیں۔ اصل میں تسنیم حیدر شاہ نام کا ایک صاحب ہیں جو ابسکانڈر ہیں، گجرات کے رہنے والے ہیں وہ، اور وہ لندن میں ان کے اسپوکس مین ہیں، اور اب نہیں ہیں چونکہ انہوں نے پریس کانفرنس کر کے ان کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ حسین نواز اور حسن نواز کے دفتر میں یہ ساری پلاننگ کی گئی ہے، اچھا، بلکہ وزیر آباد کے لیے شوٹر ان سے مانگے گئے ہیں، اور انہوں نے شوٹر مہیا بھی کیے ہیں۔ عمران خان پر عمران خان پر جو مقدمہ ہوا، شریف خاندان جو ہے اس کی میں بڑی مختصر سی آپ کو بتا دوں کہ اس کا کام ہی یہ ہے کہ لوگوں کو بلیک میل کرنے کے لیے لڑکیوں جیسے بندے، ہاں لڑکیوں کے ذریعے، شریف خاندان کا یہی وتیرہ رہا ہے ہمیشہ۔ اچھا، یہ مجھے بتائیے کہ اس میں باقی جو لوگ ہیں سلمان شہباز اور حمزہ شہباز، ان کا کیا؟ سلمان شہباز حمزہ شہباز کا یہ ہے مسئلہ، میں آپ کو بتا دوں، سلمان شہباز ہی جتنی مخصوص چپراسی کے نام 5-6 ارب روپے کی ٹی ٹی انگلینڈ سے آ رہی ہیں، اس کے دستخط سے آ رہی ہیں۔ اچھا، اور جب ارشد شریف کے پاس ویڈیو ہے پوری اس کی تھی۔ ناصر بٹ تو سب سے بڑا اٹھائی گرا تو وہی ہے ان کا، ناصر بٹ ہی ہے سب کا سرگناہ۔ اور رانا ثناء اللہ تو وزیر داخلہ تھا، اس کو چاہیے تھا کہ جو 16 ایف آئی آر ہوئی ہیں، 16 ایف آئی آر کے مدعی کہاں ہیں، کیا وہ بھی کینیا بھیج دیے ہیں؟ کینیا میں 1998 میں 2 شوگر ملیں انہوں نے خریدی ہیں، تو آپ کو پتا ہے آج تو شاید وہ پورے کینیا کے مالک ہیں۔ ان کا نام کیا ہے؟ کوئی رپورٹ آپ کے پاس دستاویزی؟ ہاں، وہ میں نے اپنی پٹیشن میں لگائی ہوئی ہے۔ اچھا، ہاں ثبوت لگایا ہوا ہے۔ ویسے یہ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کا جو سارا انفارمیشن ہے وہ اخبارات کی کٹنگ وغیرہ ہوگی۔ ہاں، اخبار کٹنگ بالکل لی جائیں گی، کیونکہ سپریم کورٹ کی نوٹیفیکیشن ہے 2022 کی کہ پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے بھی جو خبر آئے گی وہ بھی سپریم جوڈیشل کونسل اس پر بھی ایکشن لے گی۔ اچھا، ہاں وہ لگائی ہے میں نے، نوٹیفیکیشن بھی لگائی ہے میں نے۔ تو آپ نے جو اتنی زیادہ آپ نے یہ کی ہے ساری کارروائی کی ہے، تو آپ نے کینیا کی ایمبیسی سے آپ نے رابطہ کیا کہ میرے پاس یہ ثبوت ہے بھائی آپ یہ لیں؟ میرے بھائی، کینیا کی ایمبیسی نے تو ایف آئی اے کے اور آئی بی کے جو آپ نے جے آئی ٹی بنائی تھی انہیں ویزا دینے سے منع کر دیا تھا، آپ کو پتہ؟ اور ہماری وزارت نے، وزیر داخلہ نے فنڈ دینے سے منع کر، بھائی جی آئی ٹی بھی بنائی ہے تو کینیا جانے کے لیے فنڈ تو دینے پڑیں۔ کینیا میں تو بڑے ہائی لیول کے جو ہے وہ انویسٹیگیشن ہوتی رہی ہے، وزیر اعظم جو ہے وہ کینیا میں اتنی آسانی سے کچھ نہیں ہو سکے گا۔ یہی میں نے جج صاحب کو کہا سیشن کورٹ میں کہ جب تک ایف آئی آر نہیں کٹے گی انٹرپول جو ہے آپ کی کسی اپلیکیشن کو انٹرٹین نہیں کرے گی۔ اچھا، مجھے بتائیں کہ یہ اب ایک ایف آئی آر جو ہے وہ درج ہو چکی ہے قتل کی؟ جی ایک قتل کی کتنی ایف آئی آریں درج ہوتی ہیں؟ ایک قتل کی 200 بھی اب ہو سکتی ہیں، کیونکہ اب جو کرائیٹیریا ہے، جو روایات ہیں، وہ بذات خود ایک قانون بن جاتی ہیں۔ نہیں، آپ تو خود اتنے عرصے سے عدالتوں میں آپ جی بالکل، تو آپ کو بھی تھوڑا سا میرا بھی تھوڑا سا ہے نا، سغرا بی بی ایک کیس تھا غالباً، اس میں سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا تھا کہ ایک انسیڈنٹ کی صرف ایک ایف آئی آر درج۔ جی بالکل، یہ بہت پرانا کیس ہے۔ اس کے بعد افتخار چودھری صاحب نے سپریم جوڈیشل کونسل کے ذریعے یہ تمام چیزیں ساری جو ہیں، نہیں یہ والا کیس بعد میں آیا تھا، یہ میر شکیل والا کیس تھا۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے باوجود تو سپریم کورٹ نے کیوں نہیں روکا ارشد شریف کے خلاف ایف آئی آر بغاوت؟ وہ جو ایف آئی آریں جو تھیں وہ تھیں کہ آپ نے فلاں ڈیٹ کو یہ کیا، فلاں ڈیٹ بغاوت کی، کوئی پیکا کا تھا، ہر ایک میں بغاوت شامل ہے۔ وہ ڈفرینٹ پروگرامز سے ڈفرینٹ اسٹیشنز پہ ہوئی ہے۔ بالکل، الطاف حسین نے پاکستان مرد آباد کہا تھا، صرف دنیا کو پتہ ہے، ٹیلی ویژن پہ اس کی فوٹیج موجود ہے، اس کی 9 ایف آئی آر پوری کراچی کے تھانوں میں پڑی ہوئی ہیں، 9 ایف آئی آر کٹ سکتی ہیں نا مرد آباد کہنے سے۔ اچھا، یہ کون سی بات ہے؟ ارشد شریف صاحب کے ساتھ آپ کا کیسا تعلق تھا؟ ارشد شریف صاحب میرا بیٹھنا اٹھنا تھا کبھی کبھی مہینے ڈیڑھ میں، بلکہ صابر شاکر میرا بڑا دوست تھا، ہم تو نوائے وقت کے دفتر میں پہلے وہ کام کرتا تھا کسی زمانے میں۔ تو آپ وہ صابر شاکر صاحب نے کوئی آپ کو نہیں صابر شاکر مشورہ تو ہوتا ہے؟ میرا رابطہ یقین کرے نہیں ہے، قطعاً نہیں ہے۔ بہت شکریہ جناب شاکر صاحب۔ ناظرین، یہ شاکر صاحب کی جو پٹیشن ہے
ایڈمٹ ہو گئی ہے ہیئرنگ کے لیے، اور اس پہ جو بہت سے قانونی سوالات ہیں جواب جو ہے وہ دیں گے. اس پہ تھوڑی قانون کا معاملہ بہت پیچھے رہ جاتا ہے. جو پولیس کے ارباب اختیار ہیں انہوں نے بھی اس پہ جو ہے وہ کوئی نہیں، انہوں نے مجھے میسج بھیجا ہے DIG نے، انویسٹیگیشن کیا اور ان کو میسج بھیجا ہے کہ جی اس کے اوپر دوسری FIR نہیں ہو سکتی. اسی میسج پر میں دیکھتے ہیں کہ اب کورٹ میں گیا جو ہے وہ کورٹ میں جو ہے وہ کیا جواب دیں گے. آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.